الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد ابن عبد الله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين إلى يوم الدين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صدق الله العظيم قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم من تشبه بقوم فهو منهم أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم و مکرم قابل عزت احترام عزیز ماؤں اور بہنوں، ہمارے پاس معاشرے میں ایک دستور یہ چل پڑا ہے کہ ہم لوگ موسمی بیانات سننے کے عادی ہو چکے ہیں. رمضان کا مہینہ آ جائے تو پھر رمضانی بیانات، ربیع الاول کا مہینہ آ جائے تو میلاد کے اوپر بیان، محرم کا مہینہ آ جائے تو شہادت حسین پر بیان، شعبان کا مہینہ آ جائے تو شب برات پر بیان. اگر یہ چیزیں بس بیان ہی کی حد تک ہیں تو نہ آج فائدہ دے گی نہ قیامت تک فائدہ دے سکتی ہے، اور اگر ان وقتوں کا خیال کر کے لوگوں کی ضرورت کے حساب سے بیان ہو اور دین کی بات امت کی ضرورت کے اعتبار سے ہو تو پھر اللہ تبارک و تعالی کی نصرت اور مدد کے فیصلے بھی ہوا کرتے ہیں. اس مہینے کے اجتماع پر ایک نئے سال کا آغاز ہو چکا ہے. 1439 ہجری سے ہم 1440 ہجری میں داخل ہو چکے ہیں. بہت سے مسلمان ہیں جن کو اس ہجری کا مطلب تک نہیں پتا. ہجری کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ المکرمہ سے مدینہ کی طرف جس سال ہجرت کی تھی اس سال کو اسلامی کیلنڈر کا پہلا سال فرض کیا گیا. اس سال سے اسلامی کیلنڈر کا آغاز مانا گیا. 1440 سال کے آغاز کا مطلب یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت فرما کر 1439 مکمل ہو چکے ہیں اور 1440 شروع ہو چکا ہے. تو یہ کیلنڈر ہمیں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے جوڑے رکھتا ہے. اسی طرح اس مہینے میں خلیفہ دوم حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کا واقعہ بھی پیش آیا ہے. آپ کی شہادت کا جو سبب بنا ہے وہ 26 ذوالحجہ کو آپ پر حملہ کیا گیا اور آپ زخم سے شدید بیمار رہے. یکم محرم کو آپ کی نماز جنازہ ادا کی گئی. اسی طرح محرم کا مہینہ ان مہینوں میں ہے جسے قرآن مجید قابل احترام کہتا ہے. منہا اربعۃ حرم، اللہ نے فرمایا
کہ یہ محرم کا مہینہ ان مہینوں میں سے ہے جسے اللہ تبارک و تعالی نے قابل احترام قابل عظمت بنایا ہے. اسی طرح اس مہینے میں ایک دن ہے عاشورے کے نام سے, یوم عاشورہ, دس محرم الحرام کو کہتے ہیں. اس دن کی فضیلت اللہ تبارک و تعالی نے جب سے زمین و آسمان بنائے ہیں تب سے. وجہ کیا ہے اس دن کی فضیلت کی؟ اللہ ہی بہتر جانتے ہیں. ہم کو کس نے بتایا؟ ہم کو نبی نے بتایا. نبی کو کس نے بتایا؟ نبی کو اللہ نے بتلایا. اس دن کی فضیلت ہے. اسی طرح اس مہینے میں نواسے رسول حضرت سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کا واقعہ بھی پیش آیا تھا. دس محرم الحرام کو جمعہ کے دن آپ کی شہادت ہوئی کربلا کے میدان میں. تو اس ایک مہینے میں کئی ایک ایسے موضوعات ہیں جن پر بولنے والوں کے لیے بہت کچھ بولنے کا ہے. لیکن میری عزیز بہنوں, میں آپ کے سامنے اس ماہ محرم کے احترام کے تعلق سے ایک مسلمان کا عقیدہ کیسا ہونا چاہیے اور ہمارے معاشرے میں, ہمارے سماج میں, ہمارے کلچر میں بہت ساری ایسی چیزیں جو ہمارے عقیدے پر حملہ کرنے والی ہیں اس کی طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں. کیونکہ قرآن مجید ہمارے سامنے ہمارے لیے دستور حیات ہے, قانون زندگی ہے. آپ قرآن کی تعلیمات کو اٹھا کر دیکھیں گے تو قرآن مجید انسانوں کی تربیت کرنے کے لیے دو طریقے استعمال کیا ہے. ایک دو پہلوؤں کی تربیت کرتا ہے. ایک پہلو ہے انسان کے عقیدے کا, کہ انسان کے عقیدے کی اصلاح ہو, عقیدے کا فساد دور ہو, عقیدے کا بگاڑ دور ہو, عقیدے کی خرابی دور ہو, عقیدے کے اندر ڈاواں ڈول پن نہ ہو, عقیدے کے اندر اللہ تبارک و تعالی کی ذات عالی پر جو عقیدہ ہونا ہے وہ مضبوط ہو. یہی وجہ ہے کہ قرآن مجید میں بیشتر مضامین عقیدے سے متعلق ہے. اور قرآن جو جس دوسرے پہلو پر رہنمائی کرتا ہے وہ پہلو ہے اعمال کا, کہ اعمال انسانوں کے درست ہو جائیں, برے اعمال اور اچھے اعمال کے درمیان انسان تمیز کرنے کے قابل ہو جائے, برے اعمال سے بچنے کا ملکہ اور اچھے اعمال کے کرنے کی طاقت پیدا ہو جائے. اس قسم کی ہدایات, اس قسم کی رہنمائی قرآن مجید ہم کو کرتا رہتا ہے. لیکن ان دونوں پہلوؤں میں جو اصل پہلو, اہم پہلو, بنیادی پہلو, مرکزی پہلو قرآن مجید کا جو تھیم ہے وہ عقائد ہے. جب تک انسان کا عقیدہ درست نہیں ہوگا انسان کا کوئی عمل بھی قبول نہیں ہوگا. اس اعتبار سے اعمال کا درجہ دوسرے نمبر پر ہے, پہلے نمبر پر عقیدہ ہے. عقیدہ درست ہوگا تو پھر عمل قبول ہوگا, عقیدہ درست نہیں ہوگا تو پھر عمل بھی قبول نہیں ہوگا. یہی وجہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مکہ المکرمہ میں قرآن مجید کی دعوت کو لے کر آئے اور آپ 13 سال مکہ المکرمہ میں بحیثیت نبی زندگی گزارے ہیں, آپ نے پورے 13 سال میں صرف اور صرف عقیدے پر محنت کی کہ اس مکے کے مسلمانوں کا عقیدہ درست ہو جائے. ان کے اندر عقیدے کا جو بگاڑ, عقیدے کا جو فساد, عقیدے کی جو گڑبڑیں معاشرے میں, سوسائٹی میں, کلچر میں ان کے رگ و ریشے میں بسی ہوئی تھی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایک بگاڑ کو چن چن کر نکالا. اور قرآن مجید ان کے ہر قسم کے بگاڑوں کے خاتمے کے لیے روز بروز نئے نئے اعلانات کرتا تھا. وہ جو سالوں سے ایک وہم کی زندگی جیتے ہوئے آ رہے تھے, وہ سالوں سے بت پرستی, شرک کی, اوہام پرستی کی زندگی گزارتے آ رہے تھے,
وہ سالوں سے دیوی دیوتاؤں کو پوچھتے ہوئے آ رہے تھے, وہ سالوں سے اپنے باپ دادا کے طور طریقوں پر چلتے ہوئے آ رہے تھے. ان کے یہاں پر جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعوت توحید پیش کرتے تو ان کی زبانوں پر اکثر یہ جملے ہوا کرتے تھے کہ ہم نے نحنو ورثنا آبانا, ہم نے اپنے با آبا و اجداد کو, اپنے ماں باپ کو, اپنے پرکھوں کو, اپنے پشتوں کو انہی کاموں پر پایا ہے, لہذا ہم کیسے یہ کام چھوڑ دیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت ان کی عقل سے ٹکراتی تھی, دونوں کے درمیان ٹکراؤ ہوتا تھا. نبی کی دعوت سن کر ان کا ضمیر یہ کہتا تھا کہ محمد تو کبھی جھوٹ نہیں کہہ سکتے, لیکن ان کی جو رسمیں چلتی ہوئی آ رہی تھی ان کی عقل یہ کہتی تھی محمد تو بالکل جھوٹ نہیں کہتے, تم اس بات کو مانتے ہو, کیا تمہارے آبا و اجداد غلط تھے؟ وہ یہ سوچتے کہ ہاں بھائی ہمارے آبا و اجداد غلط کیسے ہو سکتے ہیں, وہ تو درست تھے, وہ تو صحیح تھے, وہ تو ٹھیک تھے. یہی کشمکش مکہ المکرمہ میں نزول قرآن کے موقع پر پیش آتی تھی. قرآن مجید نے سب سے زیادہ تین عقائد پر زور دیا ہے, بنیادی عقائد تین ہیں پورے قرآن مجید میں. سب سے پہلا عقیدہ توحید کا, اللہ کی ذات عالی کے ایک ہونے کا, اور دوسرا عقیدہ رسالت کا کہ اللہ نے رسولوں کو انسانوں کی رہنمائی کے لیے, انسانوں کو اللہ کا تعلق بتلانے کے لیے, اللہ کے پاس پہنچ کر کامیابی کا انعام دلوانے کے لیے بھیجا ہے. رسولوں کا کام یہ ہے کہ وہ بندوں کو راہ راست پر لاتے کی کوشش کرتے ہیں, ان کو سمجھاتے ہیں, انہیں توحید کا درس دیتے ہیں. یہ رسالت کا عقیدہ. اور تیسرا عقیدہ ہے آخرت کا, کہ آخرت کا دن قائم ہونے والا ہے, ہر کسی کو مرنا ہے, ہر پیدا ہونے والے کو ایک دن مرنا ہے, مرنے کے بعد قبروں میں سالوں تک پڑے رہنا ہے, پھر قبر سے ایک دن اٹھائے جانا ہے, پھر تمام زندگی میں کیے ہوئے اعمال ناموں کا پیش کیا جانا ہے, پھر ان اعمال ناموں کے اعتبار سے حساب کتاب کا ہونا ہے, پھر جس نے جیسا کیا تھا اس کے اعتبار سے اس کو بدلہ ملنا ہے. اگر اس کے کیے ہوئے کاموں کا بدلہ جنت ہے تو پھر ہمیشہ کی جنت ہے, اور اگر اس کے کاموں اور کرتوتوں کا بدلہ جہنم ہے تو پھر ہمیشہ کی جہنم ہے. ان عقائد کو سکھانے کے لیے انبیاء آتے تھے, اور وہی قرآن پچھلی 14 صدیوں سے آج تک انہی عقائد کو ہم کو سکھا رہا ہے, اور قیامت تک آنے والی نسلوں کو بھی یہ عقیدے قرآن سے ملیں گے. انٹرنیٹ سے نہیں ملیں گے, گوگل سے نہیں ملیں گے, یونیورسٹیز سے نہیں ملیں گے, یہ عقائد کسی پروفیسر سے نہیں ملیں گے, یہ عقائد کسی لیکچرر سے نہیں ملیں گے, یہ عقائد قرآن ہم کو سکھاتا ہے. اور قرآن مجید نے یہی عقیدہ بار بار ہمارے سامنے پیش کیا کہ اللہ کی توحید کا عقیدہ, نبیوں کے رسولوں کے بھیجے جانے کا عقیدہ, آخرت کے قائم ہونے کا عقیدہ. اور ان تین عقائد میں سب سے جو اہم عقیدہ ہے وہ توحید کا عقیدہ ہے, اللہ کے ذات عالی کے ایک ہونے کا. توحید کا مطلب اللہ تبارک و تعالی ہی سب کچھ ہیں, اللہ تعالی ایک ہیں, یکتا ہیں, لا مثل لہو, لا مثال لہو, لا وزیر لہو, لا مشیر لہو, لا ند لہو, کہ نہ اس کا کوئی وزیر ہے, نہ اللہ کا کوئی مشیر ہے, نہ اللہ کا کوئی مددگار ہے, نہ اللہ کا کوئی معاون ہے, نہ اللہ کے لیے کوئی اولاد ہے, نہ اللہ کے لیے ماں باپ ہے, نہ اللہ کی کوئی فیملی ہے, نہ اللہ کے کوئی رشتہ دار ہے, اللہ تمام عیبوں سے پاک ہے. پھر توحید کے مفہوم میں اللہ ہی سب کچھ کرنے والے ہیں, اللہ ہی سے ہوتا ہے, اللہ کے علاوہ کسی سے بھی کچھ بھی نہیں ہوتا, کسی سے کچھ نہیں ہوتا. اللہ نے انسان کو بنایا, اللہ نے کائنات کو بنایا, اللہ نے زمین و آسمان کو بنایا, اللہ نے انسان کے مقدر کو بنایا, اللہ نے انسان کی زندگی کو, موت کو, خوشی کو, غم کو, مصیبت کو, راحت کو, رشتہ داریوں کو, محبتوں کو, نفرتوں کو, سب کو پیدا کرنے والی ایک اللہ کی ذات ہے. قرآن مجید بھرا پڑا ہے اس عقیدے سے, اللہ ہی سے سب کچھ ہوتا ہے, اللہ کے علاوہ کسی سے کچھ نہیں ہوتا.
اللہ کی ذات ہی سے سب کچھ ہوتا ہے سب کچھ کرنے والی ایک اللہ کی ذات ہے کسی سے کچھ نہیں ہوتا قرآن مجید کے بیشتر مضامین اسی پر موجود ہیں قرآن کی جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں فرماتے ہیں بندوں کی طرف سے یہ آیت کریمہ اللہ کے دربار میں دعا ہے پورا قرآن مجید اس میں جو کچھ مضامین پائے جاتے ہیں اس کا خلاصہ سورۃ الفاتحہ میں پھر سورۃ الفاتحہ میں جتنے مضامین پائے جاتے ہیں ان تمام مضامین کا جو خلاصہ ہے مفسرین کرام نے لکھا ہے کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین اس آیت کریمہ پورے فاتحہ کا خلاصہ پورے قرآن کا خلاصہ سورۃ الفاتحہ سورۃ الفاتحہ کا خلاصہ ایاک نعبد و ایاک نستعین اس آیت کریمہ میں اسی اہم عقیدے کی طرف اللہ تبارک و تعالی ہم کو متوجہ کرتے ایاک نعبد و ایاک نستعین اللہ بندوں کی طرف سے یہ کہہ رہے ہیں بندے یہ کہیں گے اے اللہ ہم آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں اور آپ ہی سے مدد طلب کرتے ہیں آپ ہی سے مدد طلب کسی سے مدد طلب نہیں کرتے نہ کسی کی عبادت کریں گے نہ کسی سے مدد طلب کریں گے نہ عبادت میں اللہ کا کوئی شریک گوارا ہے نہ مدد میں اللہ سے کسی کے علاوہ مدد مانگنا گوارا ہے نہ نصرت کسی کی اللہ کے بغیر ہم مانگ سکتے ہیں نہ عبادت میں ہم اللہ کے علاوہ کسی کو شریک کر سکتے ہیں میری عزیز بہنوں ہر عقیدے کا جب بگاڑ پیدا ہوتا ہے تو اس کے اثرات بھی پیدا ہوتے ہیں جیسے آخرت کا عقیدہ دنیا نے اتنی محنت کی انسانوں پر کہ محنت کرتے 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 آخرت کا عقیدہ اتنا اوجھل ہو گیا نظروں سے دور ہو گیا کہ اب انسان کو آخرت پر یقین ہونا کمزور ہو گیا جب آخرت پر یقین کمزور ہوا تو پھر دنیا کی عزت نظر آنے لگی دنیا کی شہرت نظر آنے لگی دنیا کا انعام سب کچھ نظر آنے لگا دنیاوی زندگی محبوب بن گئی دنیاوی شوق دنیاوی کام کاج میں حرص دنیاوی رشتہ داروں اور اڑوس پڑوس کے لوگوں کو آگے سے پیچھے پیچھے سے آگے حسد کی آگ میں جلنے کا جذبہ یہ سارے مضر اثرات انسان کی زندگی پر رونما ہوئے ہیں آخرت کے عقیدے کے کمزور ہونے کی وجہ سے ایسے ہی میری عزیز بہنوں جب اللہ کی ذات عالی پر یقین کا توحید کا عقیدہ کمزور پڑا ہے تو پھر انسانوں کے اندر وہم پرستی پیدا ہو گئی انسان وہم و گمان میں جینے لگ گیا اللہ کے ذات عالی کے علاوہ اور مخلوقات سے کاموں کے بننے کا یقین بننا شروع ہو گیا اللہ کے ذات عالی کے علاوہ دوسرے دروں پر دوسری چوکٹوں پر دستکیں لگانا انسانوں کے لیے آسان ہونے لگا جبکہ قرآن مجید اس بات پر بار بار ہم کو متوجہ کرتا ہے اللہ کے علاوہ کوئی تمہارے لیے مدد کرنے کو تیار نہیں اللہ کے علاوہ کوئی تمہاری معاورت کرنے کو تیار نہیں لیکن کیا کریں جب عقیدہ توحید پر ضرب لگی تو پھر اللہ کے علاوہ انسان دوسرے لوگوں سے ڈرنا شروع کر چکا ہے آج کتنے لوگ ہیں جن کا یہ تصور بن چکا ہے کہ انسان کی انسان پر اتنی قدرت ہے کہ وہ کسی بھی جگہ بیٹھے ہوئے کسی بھی انسان کے ساتھ کچھ بھی کر سکتا ہے بیٹھے بیٹھے کسی انسان کے ساتھ کچھ بھی کر سکتا ہے کسی کو نقصان پہنچا سکتا ہے کسی کی جائیداد پر حملے کروا سکتا ہے کسی کے مال کو لوٹ سکتا ہے کسی کے خوشیوں کو تباہ کر سکتا ہے کتنے آج عقائد معاشرے میں پائے جاتے ہیں جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تمہارا رب تمہیں کسی بات میں فائدہ پہنچانا چاہے اور پوری دنیا مل کر تم کو نقصان پہنچانا چاہے تو دنیا میں طاقت نہیں ہے کہ وہ تم کو نقصان پہنچائے اور اگر تمہارا رب تم کو فائدہ پہنچانا چاہے اور تم کو نقصان پہنچانا چاہے اور پوری دنیا تم کو فائدہ پہنچانا چاہے تو فائدہ نہیں پہنچا سکتا جو اللہ چاہیں گے وہی ہوگا اللہ کی چاہت کے بغیر نبی علیہ السلام نے فرمایا درخت کا ایک پتا بھی حرکت نہیں کر سکتا تو پھر کس کی کیا مجال ہے کہ وہ ہماری خوشیوں کو اللہ کی مرضی کے بغیر چھین سکتا ہے لیکن آج ٹرینڈ چل رہا ہے مارکیٹ میں
यही तो चल रहा है आज। ननंद को सास पसंद नहीं है, बहू पसंद नहीं आ रही, ननंद को भावच पसंद नहीं आ रही, भावच को ननंद पसंद नहीं आ रही, ससुराल वालों का मायके वालों से, मायके वालों का ससुराल वालों से, सास का बहू से, बहू का सास से, कितने फड्डे आज घरानों में चल रहे हैं। और इसी के नाम पर लोगों की दुकानें चल रही है, बोले कि इनके घर में इनके शौहर को क्या हुआ, उनके शौहर को क्या हुआ। तो आज लोग इन्हीं वहमों में जीकर अपने अकायद को बिगाड़ रहे हैं। मन्नत मांगने के लिए चले गए, किस लिए? बोले कि मेरे शौहर मेरे हो जाएं, अपनी मां की मोहब्बत उनके दिल से निकलकर मेरे हो जाना, मेरा शौहर मेरा दीवाना बन जाना, मेरा शौहर मेरे पीछे पीछे चलना, मेरा शौहर अपनी बहनों को नहीं पूछना। इस दीवानेपन और इस बावलेपन में मन्नतें मानी जा रही है। बोले गए अगर धागा बांध कर कहा जाए कि अगर मेरा शौहर मेरा हो गया तो मैं हर साल गोद भराई करूंगी, और गोद भराई की रस्में चल रही है। अगर मेरे नंदों के का बुरा हो गया तो मैं हर साल आकर इस मजार पर चढ़ावा करूंगी, एक बकरा चढ़ाऊंगी, जानवर जबा करूंगी। इसीलिए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के गैर पर अगर कोई जानवर जबा किया जाता है तो वो हराम है, क्योंकि अल्लाह के अलावा किसी के लिए जबीहा हला, किसी के नाम पर जबा करने से हलाल नहीं होगा जबीहा। वमा उहिल्ला लिगैरिल्लाह, अल्लाह ने इसके हराम होने की सलाहत कुरान में फरमा दी। जानवरों को लेकर खास किया जा रहा है, मन्नतों के नाम पर, चढ़ावों के नाम पर। और आज कैसे वहमों में लोग जी रहे हैं। बोले भाई आपके आपके हाथ में क्या है, ये काली डोरी क्यों बांधी हुई है? बोले कि इसलिए काली डोरी बांधी हुई है कि हमारी बच्ची को नजर ना लग जाए। ये पेशानी पर काला टीका किस लिए लगाया गया है? तो कहेंगे कि ये काला टीका हमारे बच्चे की नजर से हिफाजत करेगा। अगर काला टीका नजर से हिफाजत करेगा तो फिर अल्लाह की जात आली क्या कर रही है? अल्लाह के जाते आली की नाउज बिल्ला जो कुदरतें थी, क्या वो इस काले टीके में आ गई? आज बहुत सारी बहनों के जहनों दिमाग में ये बैठा हुआ है कि पैर में धागा बांधने से मसाइब दूर होते हैं। अगर पैरों में धागे बांधने से मुसीबतें दूर होती तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहले एक एक धागा अपनी चार बेटियों को दे देते, और सबसे पहले एक बहुत बड़ा धागा अपने नवासे हुसैन को देते कि तू करबला की शहादत से बच जाएगा। पैरों में धागे बांधकर फिर रहे हैं। चेहरे को देखा जाए तो पढ़े लिखे लगेंगे, जबान जब खुलती है तो जबान बात करने के सलीके से पता चलता है कि पढ़े लिखे खानदान से इनका ताल्लुक है, लेकिन जब अकल देखी जाती है तो अकल पर मातम करने को जी चाहता है कि ये भी कोई समझदार है कि एक धागे पर यकीन किए हुए हैं कि इस धागे से हमारे मुसीबतें दूर हो जाएगी, इस धागे से ये काम हो जाएगा, इस धागे से ये काम हो जाएगा। जबकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी इस बात से उम्मत को बचाने की फिक्र फरमाई है कि हजरत बकर बिन सुवादा रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि कबीले सदा के एक साहब ने उनको बताया है कि हम 12 आदमी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक मरतबा आए और आपने हम सबसे बैत ली मगर हम में से एक शख्स से बैत नहीं ली। लोग आते थे ईमान पर बैत करने के लिए कि या रसूल अल्लाह आज से हम आपके हाथों पर बैत करते हैं, आपके हाथों पर ईमान की बैत करते हैं। कुरान मजीद में अल्लाह पाक ने औरतों की बैत का भी तस्किरा फरमाया है कि नबी अलैहिस्सलाम ने औरतों पर, औरतों से किन किन बातों पर बैत ली थी। जैसे आजकल की बैत नहीं होती, लोग जो आजकल बैत को बिजनेस बना चुके हैं कि किसी बाबा और किसी मुर्शिद के हाथ में हाथ दे दिया जाए, किसी के हाथ पर बैत कर लिया जाए, तो वही अकीदा जो ईसाइयों ने नऊज बिल्लाह मिन ज़ालिक हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात बाबरकत के बारे में बना लिया है कि जो गुना करना है कर लो, हजरत ईसा हमारी तरफ से सारी तकलीफों और मुसीबतों का जो
خمیازہ ہو سکتا ہے وہ بھگت کر چلے گئے ہیں ہم کو کوئی سزا جہنم میں ملنے والی نہیں اسی سے ملتا جلتا عقیدہ آج کئی مسلمانوں نے یہ بنا لیا کسی مرشد سے اپنے تعلق کو جوڑ لو پھر جو چاہے کرو وہ مرشد ہم کو جہنم سے بچا لے گا ایسی بیعت نہیں ہوتی تھی بیعت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کسی اللہ والے کی نیکی پر تقوی پر اعتماد کر کے خود کو اللہ سے جوڑنے کے لیے ان سے تعلق کو قائم کرنا ان کے پاس سیکھنا کہ ہم کیسے اپنے رب کے پاس پہنچے کیسے اپنے رب سے اپنے تعلق کو جوڑے بیعت صرف اس بات کے اعتماد کا نام ہے بیعت کا مطلب اعمال سے چھٹی نہیں ہے آج کل کتنی خواتین ہیں جو بڑے بڑے اللہ والوں سے بیعت کرنے کا شوق رکھتی بھی ہے اور تعلق قائم بھی کر رہی ہے لیکن بے پردگی اپنی جگہ اللہ والوں سے بیعت ہے اور اپنے دل میں پوری بستی کے گٹروں کی گندگی کے برابر حسد کا لاوا پک رہا ہے بولے ننند خراب بھاوج خراب دیورانی خراب ساس خراب شوہر خراب شوہر کے رشتہ دار خراب بڑی بہن خراب فلاں خراب فلاں خراب حسد کا لاوا بک رہا ہے کہ اس کو نیچے گراؤں اس کو نیچے گراؤں یہ کہاں ہے کہاں کی بیعت ہے یہ بیعت کے نام پہ خود کو دھوکا دینا ہے آج بہت سارے لوگ بیعت کا نام صرف ہاتھوں پر تسبیح کے منکوں کو گننا سمجھتے ہیں ایک ہزار مرتبہ یہ ذکر کر لیں 2000 مرتبہ فلاں ذکر کر لیں پھر گناہوں کی چھٹی سمجھتے ہیں بیعت کا مطلب ہرگز بھی یہ نہیں ہے اصل گناہوں سے بچنا انسان کے اوپر فرض ہے انسان کو گناہ سے بچنا اصل ضروری ہے تو نبی علیہ السلام کے بارے میں صحابی فرماتے ہیں 12 آدمی آئے اللہ کے نبی نے سب سے بیعت لی لیکن ایک آدمی سے بیعت نہیں فرمائی صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ آپ اس کو بھی بیعت فرما لیجئے تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ میں اس کی اس وقت تک بیعت نہیں کروں گا جب تک کہ وہ اس چیز کو نکال نہ ڈالے جو ہم میں سے کسی پر ہو تو وہ جب تک اس پر ہوگی مشرک ہوگا وہ صحابی کہتے ہیں کہ ہم نے فوری ان شخص کو دیکھا کہ اس کے پاس کیا ہے ہم نے دیکھا کہ اس کے بازو پر درخت کے چھلکے یا جادو کی کوئی چیز لگی ہے ہاتھ پر بنا ہوا ہے کچھ نبی نے فرمایا یہ مشرکانہ عقیدہ ہے جب تک یہ باندھا رہے گا میں بیعت نہیں کروں گا کیوں فرماتے ہیں اللہ کے نبی کیونکہ اللہ کی ذات عالی سے اعتماد ہٹ کر اس کے اوپر جاتا ہے آج کتنے لوگ ہیں شادی کے موقع پر بچے کو جھپکا ہو گیا بچے پر سایہ ہو گیا بچے کو کھندلا ہو گیا اور نظر بار بار بخار آ گیا اور کہیں بچہ باہر جا رہا اور کبھی شادی کا موقع ہے کوئی تقریب کا موقع ہے کسی سفر پہ جا رہا تو پھر ایک کپڑے کا ٹکڑا لے کر اس میں کچھ لپیٹ کر اس کے ہاتھ پر امام ضامن کہہ کر باندھ دیتے ہیں کہ جب تک یہ باندھا رہے گا تجھے کوئی مصیبت چھو بھی نہیں سکتی شرکی عقیدہ ہے ایسے عقائد میں جی رہا ہے آج مسلمان اللہ کے ذات عالی پر اعتماد کرنا چھوڑ کر ان چندیوں پر ان پٹیوں پر ان کپڑوں پر اعتماد کرتے ہوئے بیٹھے ہیں جبکہ نبی علیہ السلام کو ایسی چیزوں سے سخت نفرت تھی اور آج وہی مسلمان اس نبی کا نام لینے والے یہ کام کر رہے ہیں حضرت عمران بن حسین رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو دیکھا کہ جس کے ہاتھ میں پیتل کا ایک کڑا تھا آپ نے پوچھا یہ کیا ہے اس نے کہا کہ یہ واہینا یعنی مردوں کے بازو میں ہونے والی ایک بیماری کے لیے گنڈا ہے یعنی ہم نے اس لیے اس کو لگایا ہے کہ جو بیماری ہے اس بیماری کا اس سے خاتمہ ہو جائے آپ علیہ السلام نے فرمایا اس کو نکال دے یہ تو تجھے ایمان کے لحاظ سے اور بھی بیمار کر دے گا یعنی دنیاوی اعتبار سے تو اگرچہ یہ سمجھ میں آ جائے گا لیکن ایمانی اعتبار سے اور بیمار ہو جائے گا تو نے دنیاوی مصیبت کو دور کرنے کے لیے اس کو باندھا ہے لیکن تیرا ایمان کمزور ہو جائے گا جب نبی کے سامنے یہ چیزیں باندھ کر صحابہ آ جاتے تو اللہ کے رسول اتنا غصہ ہو جاتے لیکن آج کے کتنے مسلمان ہیں جن کے پیروں میں دھاگے ہیں ہاتھوں میں دھاگے ہیں گلوں میں دھاگے ہیں اور امام ضامن باندھے ہوئے ہیں اور پتہ نہیں کیا کیا باندھے ہوئے ہیں اور بہت سارے لوگ
گلوں میں تعویذ لٹکا دیتے. تعویذ کے بارے میں بھی ایک اہم مسئلہ یہ ذہن میں رکھ لے کہ تعویذ کا مسئلہ آج ہمارے معاشرے میں کریٹیکل ہو چکا ہے. کچھ لوگ تعویذ کو بالکل شرک کہتے ہیں, بولے کہ تعویذ تو شرک ہے, اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ تعویذ ڈالنا اسلاف سے ثابت ہے لہذا ہر چھوٹی بڑی بات کو تعویذ ڈالتے ہیں. دونوں بھی سیدھے راستے پر نہیں. جو لوگ بالکل شرک کہتے ہیں انہوں نے حدیث کے ایک پہلو کو پڑھا, اور جو لوگ بالکل اسلاف کا طریقہ کہتے ہیں انہوں نے منشأ صحابہ اور منشأ اسلاف کو سمجھنے میں غلطی کی. نہ تعویذ کا استعمال بالکل شرک ہے, نہ تعویذ کا استعمال ہر دم کرنا ہے, بلکہ محدثین نے اور فقہاء نے اس مسئلے کو لکھا ہے کہ تعویذ کا استعمال بشرطے مجبوری بیماری کے لیے, اور بیماری بھی شرعن اور ہر اور عرفن دونوں اعتبار سے اس ثابت ہو جائے کہ اس کا علاج اسی سے ہے تو اس وقت اس کا استعمال کرنا ہے, اور بوقت ضرورت اور بوقت مجبوری استعمال کرنے کی اجازت ہے. اور اس میں بھی یہ شرط ہے کہ یقین تعویذ پر نہ ہو, یقین اللہ کی ذات پر. مجبوری کے وقت میں استعمال کرنے کی اجازت ہے, تعویذ کے استعمال میں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن کب؟ جب استعمال کرنے والے کا یقین تعویذ پر نہ ہو. اگر تعویذ پر ہی سارا یقین ہو کہ گلے میں تعویذ رہے گی تو کچھ نہیں ہوگا, گلے میں تعویذ رہے گی تو کوئی پریشانی نہیں آئے گی, گلے میں تعویذ رہے گی تو حفاظت ہو جائے گی, تو اس کا تعویذ پہننے سے بہتر ہے کہ تعویذ نہ پہنے, کیونکہ یہ تعویذ پہن کر گناہ میں مبتلا ہو رہے ہیں. تو بعض لوگ اس طریقے سے توحید کے بارے میں کمزور عقیدہ کرتے کرتے اس راستے پہ جا رہے ہیں, اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو لوگوں کی دیکھا دیکھی خاص طور پر اس مہینے کی مناسبت سے حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کے عنوان پر ایسے ایسے کام کرتے ہیں جس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے, کوئی تعلق نہیں. سب سے پہلے اس حقیقت کو ہم سمجھ لیں, حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے 50 سال بعد ہوئی ہے. اب 1440 ہجری کا آغاز ہوا, اللہ کے نبی علیہ السلام کا وصال 11 ہجری ربیع الاول کا مہینہ اور 12 تاریخ کو ہوا. یوں سمجھ لیں کہ اللہ کے نبی مکے سے مدینے کو ہجرت فرما کر 11واں سال جب شروع ہوا تھا تو 11ویں سال کے 3رے مہینے کی 12ویں تاریخ کو اللہ کے نبی کا انتقال ہوا, اور اس کے تقریباً 50 سال بعد سن 61 ہجری میں, یعنی اللہ کے نبی کے مکہ سے مدینے کو ہجرت فرما کر 61 سال جب شروع ہوا, 60 سال مکمل ہوئے, 61واں سال شروع ہونے کے بعد پہلا مہینہ 10 محرم کو حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کا واقعہ پیش. پورے 50 سال کا عرصہ درمیان میں گزرا ہے. اس 50 سالہ عرصے میں حضرات صحابہ نے دین کو جو نبی سے سیکھا تھا وہی آگے بڑھایا تھا. اگر پورے ذخیرۂ احادیث میں کوئی ایک حدیث ایسی ہوتی, کوئی ایک روایت ایسی ہوتی, کوئی ایک قول ایسا ہوتا جس میں اللہ کے نبی فرماتے اے میرے صحابہ حسین کی جب شہادت ہو جائے تو تم ان کی شہادت پر ماتم کرنا, جلوس نکالنا, نیاز کرنا, ان کے انتقال پر, ان کی شہادت پر علم بٹھانا, علم اٹھانا, اگر یہ سب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے یا کوئی ایک روایت بھی ایسی مل جاتی جس کی سند صحیح طور پہ ثابت ہوتی تو پورے ہم لوگ مل کے یہ کام کرتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ہمارے نبی نے فرمایا ہے. لیکن نبی نے کچھ نہیں فرمایا, نبی کی یہ تعلیمات ہی نہیں, بلکہ نبی علیہ السلام تو فرماتے ہیں, بخاری کی روایت ہے, جو ماتم کرے, جو اپنے کپڑے پھاڑ لے, جو اپنے چہرے پر مار لے وہ ہم میں سے نہیں ہے. اب حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام پر کیا ہو رہا ہے, کیسی کیسی خرافات معاشرے میں پائی جا رہی ہے, لوگ کیا کچھ نہیں کر رہے ہیں.
اس نواسے رسول کے نام پر جس کے نانا نے ایسا قرآن لایا ہے جو توحید سے بھرا ہوا ہے, جس کے نانا کی ساری تعلیمات توحید سے بھری ہوئی ہے, اور اسی نواسے رسول کی زندگی توحید پر قائم تھی, اسی نواسے کے نام پر شرکیہ کام کیے جا رہے ہیں. گود بھرائی کی رسمیں چل رہی ہے کہ اگر مجھے اولاد ہو گئی تو میں ہر سال آ کر آپ کے پاس گود چڑھاؤں گی. کتنی مسلمان عورتیں سالوں سے اس کیے ہوئے وعدوں کو جو گناہ پر مشتمل ہے, کس سے کیے ہوئے, اس بے جان کپڑوں سے کیے ہوئے وعدوں کو, اس سال بھر پھرنے والے گلی کوچوں میں نماز نہ پڑھنے والا پتا نہیں کتنے گناہوں میں لت پت ہوتا ہے, جو اس علم کے اندر ٹھہر کر اپنے آپ کو حال آنے والے کی ایکٹنگ میں پیش کرتا ہے, اس سے کیے ہوئے وعدوں کو سالوں سے نبھا رہی. کیا یہ توحید کے عقیدے پر حملے نہیں ہے؟ کیا کر رہے ہیں مسلمان؟ ایک طرف تو اللہ کے سامنے توحید کے نغمے بھی گاتے ہیں, توحید پر مشتمل حمدیں سننا پسند, توحید پر مشتمل آیتیں سننا پسند, توحید پر مشتمل حدیثیں سننا پسند, پھر اسی توحید کے گنگانے والوں کا کیا کام ہے ان علموں کے پاس گودے بھرنے کے موقع پر؟ کئی مسلمان بہنیں اولاد نہ ہونے کی وجہ سے, کسی مصیبت کی وجہ سے, کسی پریشانی کی وجہ سے, بچے کے بار بار بیمار ہونے کی وجہ سے, گھر میں فائنینشلی حالات کے نہ سدھرنے کی وجہ سے, کئی حالات کو لے کر وہاں جاتی ہے اور ان کے سامنے اپنے حالات کو بیان کرتی ہے اور کھوپرے کی بھٹیاں چڑھاتی ہے, کوئی سونے کا, کوئی پیتل کا, اپنی اپنی حیثیت کے مطابق پنچتن کے عقیدے کو ثابت کرتے ہیں اور وہ ہاتھ چڑھاتے ہیں. ہر کوئی اپنے اپنے حیثیت کے اعتبار سے کچھ نہ کچھ اس علم کے اوپر چڑھا رہے ہیں. اگر غیر مسلم کسی مورتی پر چڑھاوا کرے تو وہ شرک, اور مسلمان علم پر چڑھاوا کرے تو وہ کیا ہے؟ کیا عین عبادت ہے؟ نعوذ. وہ لوگ گناہ کرے تو گناہ, اور مسلمان گناہ کرے تو کیا ثواب ملے گا؟ نعوذ باللہ. گناہ تو گناہ ہے چاہے کوئی کرے, شرک تو شرک ہے چاہے کوئی کرے, فرق اتنا ہے کہ وہ خود کو مشرک بتا کر شرک کرتے ہیں اور یہ لوگ خود کو مسلمان بنا کے شرک کر رہے ہیں. اللہ کے ذات عالی سے مانگنا, اللہ قرآن میں فرماتے ہیں کہ ہم جس کو چاہتے ہیں اولاد دیتے ہیں, یہب لمن یشاء ناسا و یہب لمن یشاء الذکور و یجعل من یشاء وقیما, جس کو چاہتے ہیں اولاد دیتے ہیں, جس کو چاہتے ہیں بیٹا دیتے ہیں, جس کو چاہتے ہیں بیٹی دیتے ہیں, جس کو چاہتے ہیں بانج بناتے ہیں, جس کو چاہتے ہیں دونوں دیتے ہیں. اللہ کی مرضی ہے, اللہ کی دین ہے, اللہ کی عطا ہے. بازار سے خریدے ہوئے کپڑے کو خرید لا کر اس کپڑے کو بمبو کے ساتھ ملانے کے بعد ایسی کیا تاثیر پیدا ہو گئی اس علم کے اندر کہ ہماری بہنیں اس پر جا کر چڑھاوے چڑھاتی ہیں؟ لاکھوں کروڑوں بلکہ اربوں کھربوں روپیے کا کھوپرا صرف اس ایک دن کے لیے مارکیٹ میں بیچا جاتا ہے. کیا کر رہے ہیں مسلمان؟ میں کہنا نہیں چاہتا لیکن مجھے کہنا پڑ رہا ہے کہ مندروں سے جتنا کھوپرا سال بھر نہ نکلتا ہوگا, جتنا کھوپرا ہمارے مسلمانوں کے خرچے سے محرم کی 10 تاریخ کو مارکیٹ میں آتا ہے. مندروں سے گزرا ہوا کھوپرا کھانے کے لیے تو مسلمان کتراتا ہے کہ کسی دیوا دیوی دیوتا کے سامنے سے گزر کر یہ کھوپرا آیا ہے, مولانا یہ کھوپرا کھا سکتے یا نہیں لوگ مسئلہ پوچھتے ہیں, لیکن علم پر چڑھایا ہوا کھوپرا کھا سکتے ہیں یا نہیں, یہ کبھی سوچا ہے؟ کیا کر رہے ہیں آج مسلمان نبی کے نواسے کے نام پر؟ اس علم کے اوپر پنچتن کا عقیدہ لگایا گیا, پانچ حضرت علی, حضرت فاطمہ, حضرت حسن, حضرت حسین, اللہ کے نبی, پانچ نام, یہ پنچتن کا عقیدہ. اس پنچتن کا جو لگا ہوا تانبے یا پیتل کا ہاتھ ہوتا ہے
اس کے سامنے معصوم بچوں کو وارا جا رہا ہے. یہ سمجھ کر کہ ساری بلائیں ساری مصیبتیں اس پنچتن کے سامنے وارنے سے ختم ہو جائے. بہت سارے گھرانوں میں بچے چمک کر اڑ جاتے ہیں, راتوں میں چمک کر اڑ جاتے ہیں, ان کو نیند نہیں آتی, نیند میں سے اٹھتے ہی روتے ہیں اور بار بار ستاتے ہیں. ماں سمجھتی ہے کہ دودھ پینے نہ پینے کی وجہ سے روتا ہے, دودھ پلاتی ہے پھر روتے ہیں. لے کر چلی گئے کہ ایک بار اس پنج تن کے سامنے سے واریں گے, علم کی صورت دکھائیں گے تو بچہ ہمارا اچھا ہو جائے گا. اور اچھا ہو بھی جاتا ہے. یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ اس علم میں ناچنے والے کی خوفناک صورت کو دیکھ کر بچہ یہ حیبت کھا کر اور اچھا ہو جاتا ہوگا, کہ اس سپنے سے تو یہ وحشی دکھتا ہے, اگر میں پھر سے ستاؤں گا امی کو تو پھر سے مجھے اس افلاس کی صورت دکھانے کے لیے لائیں گے, لہذا اس سے تو اچھا ہے کہ میں رونا ہی بند کر دوں. کیا کر رہی ہے مائیں؟ اور میں کہنا چاہتا ہوں تعجب اس وقت بالکل نہیں ہوتا اگر یہ کرنے والی ایک نمبر کی ان پڑھ جاہل گوار گاؤں کی عورتیں ہوتی تو چلتا, کہہ سکتے تھے, ان کا عذر سمجھا جا سکتا تھا کہ گاؤں کی بھولی بھالی دیوانی ناسمجھ اور ان پڑھ جاہل عورتیں ہیں, لیکن پڑھی لکھی سمجھدار مالدار خوبصورت اہل علم کے گھرانے سے تعلق رکھنے والی دینی اجتماعات میں جانے اور آنے والیاں ان کے پاس یہ حال ہے, ان کے عقیدہ یہ بنا ہوا ہے, تبرک سمجھ رہے ہیں. تبرک, کسی مندر کی دیوی کے سامنے وارا جائے تو اس پرساد کو حرام کہتے ہو اور عالم کے سامنے سے چڑھاوے ہوئے چڑھاوے کو تبرک کہتے, یہ کہاں کا انصاف ہے؟ اگر اس دیوی کے سامنے مانگنا شرک ہے تو علم کے سامنے مانگنا بھی شرک ہے. اگر اس دیوی کو مختار کل سمجھ کر اس کو کسی بھی درجے میں اللہ کے اختیارات دے کر مانگنا حرام ہے تو پھر علم سے مانگنا بھی حرام ہے. جیسے وہاں حرام ہے یہاں بھی حرام ہے. اللہ کی ذات عالی پر توحید کے عقیدے پر حملے کیے جا رہے ہیں. میری عزیز بہنوں, یہ عقیدے پر حملے ہیں. محرم کے مہینے میں جہاں پر ایک طرف لوگوں کو نواز رسول حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت پر غم ہوتا ہے, بالکل غم کرنا ہے. اسلام غم کرنے سے نہیں روکتا, اسلام غم منانے سے روکتا ہے. غم کرنا الگ چیز ہے, غم منانا الگ چیز ہے. غم کرنا یہ ہے کہ آپ کو نواز رسول کی یاد آ گئی, آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, آپ نے نواز رسول کی شہادت کا واقعہ سن لیا, واقعہ پڑھ لیا, خود کو بے چین کر لیا, ان کے اوپر درود و سلام کے نذرانے بھیجے, آل رسول کے اوپر صلاۃ و سلام پڑھا اور قرآن پڑھ کر ان کے نام پہ بخشا, ان کی محبت میں کچھ خیرات کر دیا کہ اللہ اس کا ثواب نواز رسول کو بھیج دیجئے, یہ غم کرنا ہے. اور غم منانا یہ ہے کہ آپ ایڈورٹائز کر کے شو کر کے پورے بستی کے سامنے اپنے غم کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں. اسلام غم منانے کو حرام کہتا ہے. ماتم کا اسلام میں تصور نہیں ہے. آج جو ماتم ہو رہا ہے حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے نام پر, وہ سب کچھ ہو سکتا ہے لیکن اسلام نہیں ہے. کچھ بھی ہو اسلام نہیں ہے. کچھ بھی ہو سکتا ہے وہ کام, لیکن وہ کام اسلام تو نہیں, مذہب تو نہیں ہمارا. اس کام پر سب کچھ مل سکتا ہے لیکن ثواب نہیں ملے گا, کیونکہ اسلام میں ماتم کرنے کی اجازت نہیں ہے. ہاں اگر ماتم کرنے کی اجازت ہوتی تو سب سے پہلی وہ ذات حضرت سیدنا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکت ہے, جن پر ماتم کرتے کرتے انسانیت آج تک اپنے آپ کو بالکل بھی نڈھال کرتی رہتی. آپ جیسی کوئی ذات ہی نہیں. اصل اگر حق تھا تو نانا جان کے اوپر ماتم کرنے کا تھا, لیکن چونکہ اسلام میں ماتم حرام ہے اس لیے ماتم کرنا ناجائز ہے. نبی پر ماتم نہیں کیا جاتا. پھر نبی کے نواسے پہ کیوں کیا جاتا ہے؟
اس لیے کہ نبی کے نواسے پر ماتم کرنا یہ مسلمان نہیں کرتے، یہ شیعہ کرتے ہیں، اور ان کا اور ہمارا بہت بڑا اختلاف ہے. میں اس موضوع پر بات کرنا نہیں چاہتا، میرا وہ موضوع بھی نہیں ہے، بس اتنا بتا دینا چاہتا ہوں کہ شیعہ اور مسلمانوں کے درمیان سب سے بڑا جو اختلاف ہے وہ یہ ہے، ہم لوگ اپنے بڑے حضرات صحابہ کو مانتے ہیں کہ قرآن و سنت کو سمجھنے کا جو اتھینٹک ذریعہ اور سورس ہے وہ ہم صحابہ کو مانتے ہیں، اور وہ لوگ حضرات صحابہ کو نہیں مانتے. وہ ایک، اور اس میں بھی ہم سب سے پہلے حضرت ابوبکر صدیق، پھر حضرت عمر فاروق، پھر حضرت عثمان غنی، پھر حضرت علی رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین، اس مرتبے کے لحاظ سے ایک دوسرے کے بعد ایک دوسرے کو افضل مانتے ہیں، لیکن وہ لوگ سب سے پہلے حضرت علی کو مانتے ہیں. اور تینوں خلفاء کے بارے میں شیعہ کے بعض لوگوں کا یہ عقیدہ ہے کہ یہ تینوں کے تینوں صحابہ نعوذ باللہ کافر تھے. بعض علماء نے تو یہ تک لکھا ہے کہ پورے گروہ صحابہ میں سوائے 6 صحابہ کے سب کافر ہو گئے تھے. یہ بنیادی عقیدہ ہے ہمارے، بنیادی اختلاف ہے عقیدے کا ہمارے اور شیعہ کے درمیان. لہذا محرم میں جو کچھ ہوتا ہے ہمارے اسلام میں وہ نہیں ہے، شیعہ مذہب میں ہوگا، اور ہمیں لڑائی کا بھی کوئی حق نہیں ہے، نہ جھگڑے کا حق ہے، نہ ہم کو لڑنا ہے نہ جھگڑنا ہے، بس کام کرنے کا یہ ہے کہ جو شیعہ کر رہے ہیں وہ ہم نہ کریں، ہمارا ان سے کوئی کام نہیں. محرم کے مہینے میں لوگ کالے کپڑے پہنتے ہیں. کالے کپڑوں کے پہننے کا اسلامی تعلیمات میں کوئی تصور نہیں ہے، خاص کسی وقت میں. کالا کپڑا آپ کسی بھی وقت پہنیے، کسی بھی لمحہ پہنے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن محرم کے مہینے میں خاص طور پر کالے کپڑے پہننا یہ شیعوں کی علامت ہے. اسی لیے علماء نے فرمایا محرم کے مہینے میں خاص طور سے کالے کپڑوں سے بچنا چاہیے، کیونکہ شیعوں کی پہچان بن چکی ہے. اسی طرح محرم کے مہینے میں بہت سارے جو عقائد توحید پر حملہ کرنے والے ہمارے معاشرے میں جنم لے چکے ہیں، ایک عقیدہ یا علی مدد کا بھی ہے. یا علی مدد کا مطلب شیعوں کے یہاں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا کے بارے میں یہ عقیدہ ہے کہ وہ ان کو امام مانتے ہیں، وہ انہیں مختار کل مانتے ہیں، یعنی ان کے پاس بھی اتھارٹی ہے، اختیارات ہے اللہ کے بندوں کی مدد کرنے کے، اس اعتبار سے وہ لوگ یا علی مدد کہتے ہیں. اس عقیدے کا ہمارے مسلم سماج پر اتنا اثر ہے کہ گھروں میں، کام کاج پر مرد ہے، عورتیں ہیں، جب بھی کوئی کام مشکل نظر آتا ہے، وزنی نظر آتا ہے، بوجھ محسوس ہوتا ہے، تو یا علی مدد کہہ کر وہ کام کرتے ہیں. حالانکہ اس کا اسلام میں کوئی تصور نہیں ہے، اسلامی تعلیمات کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. لہذا ہم کو ان کاموں سے بچنا ہے محرم کے اس مہینے میں، اور خاص طور سے جو کام محرم کے اس مہینے میں اسلامی تعلیمات کے خلاف کیے جا رہے ہیں ہمیں اس سے بچنا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو قرآن لائے ہیں، اس قرآن کا جو تعلق ہمارے ہم سے ہیں، ہم کو قرآن جو درس دیتا ہے وہ توحید کا درس دیتا ہے. ہمیں اس بات کا خیال کرنا ہے میری عزیز بہنوں، ہمارے توحید کے عقیدے پر کوئی حملہ آور حملہ نہ کر سکے، کسی بھی درجے میں ہمیں اپنی توحید پسند ہو، اللہ کے ذات عالی سے ہمارا تعلق مضبوط ہو، اللہ سے ہمارا رشتہ مضبوط ہو، ہم کوئی کام اللہ کی ناراضگی والا نہ کریں. محرم کا یہ مہینہ اتنا قابل احترام، اتنا قابل عظمت، قرآن اس کی پاکیزگی پر گواہ ہے، حدیث رسول اس کی پاکیزگی پر گواہ ہے، اور اس مہینے میں خاص طور پر جو محرم کے مہینے میں عاشورے کا دن ہے، بڑا قابل مبارک بات. اس دن میں کرنے کے بعد 2 کام حدیث میں آتے ہیں اور کوئی کام نہیں ہے. 10 محرم کو جو کچھ کیا جاتا ہے اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں. حدیث میں آتا ہے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا 10 محرم کو روزہ رکھو،
پہلے سے دس محرم کو لوگ روزہ رکھتے ہوئے آتے تھے. قریش مکہ کو اللہ کے نبی نے جب روزہ رکھتے ہوئے دیکھا تو آپ جانتے تھے کہ مکہ کے جو کفار ہیں وہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ملت کو فالو کرتے ہیں, جو اچھی چیزیں اللہ کے نبی دیکھتے تھے وہ آپ ان کی فالو کرتے تھے, اس کو اختیار فرماتے تھے. آپ مکے میں بھی روزہ رہتے تھے, لیکن جب آپ مدینے کو آئے اور مدینے کو آ کر آپ نے دیکھا کہ یہود بھی روزہ رہتے ہیں, تو آپ نے پوچھا کہ یہ یہود کیوں روزہ رہتے ہیں, وجہ کیا ہے ان کے روزہ رہنے کی؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ نے فرمایا, چونکہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تبارک و تعالی نے فرعون اور فرعونیوں سے دس محرم کو نجات دی تھی, اس کے شکرانے میں یہود روزہ رہتے. اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا, ہم زیادہ اس بات کے حقدار ہیں کہ ہم حضرت موسیٰ کو فالو کریں, ہم شکرانے پہ روزہ رہیں, لہذا ہم بھی روزہ رہیں. اللہ کے نبی نے بھی روزہ رکھا, اور اس روزہ رکھنے سے پہلے, رمضان کے روزے آنے سے پہلے دس محرم کے روزے فرض تھے. جب محرم کے رمضان کے روزے فرض ہو گئے تو محرم کے روزوں کی فرضیت ختم ہو چکی تھی. ایک روزہ اللہ کے نبی رہے. صحابہ نے پوچھا, یا رسول اللہ, یہودی بھی آج روزہ رہتے ہیں, ہم بھی روزہ رہتے ہیں, دونوں میں مشابہت ہوتی ہے, کیسے ہم بچیں, کیسے ہم اس کو دور کریں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا, ٹھیک ہے, اگر اللہ نے مجھے زندگی دی تو آئندہ سال دو روزے رہوں گا. آئندہ سال آیا, اللہ کے نبی علیہ السلام دنیا سے پردہ فرما گئے. علماء نے لکھا ہے, اس لیے ایک روزہ رہنا مکروہ ہے, یا تو دس کے ساتھ نو کا روزہ رہ لیں, یا پھر دس کے ساتھ گیارہ کا روزہ رہ لیں. دو روزے رکھنا مستحب ہے, پسندیدہ ہے, اور اللہ کے نبی جتنا اہتمام دس محرم کے اور محرم کے روزوں کا فرماتے تھے, اتنا کسی روزوں کا نہیں فرماتے تھے رمضان کے روزوں کے بعد. لہذا آج نو محرم ہے, بہت ساری بہنیں آج بھی روزہ ہوں گی, جو بہنیں آج نہیں رہ سکی وہ کل روزہ رہیں اور پرسوں روزہ رہیں. دو روزے رہنا مستحب ہے اور پسندیدہ ہے, اور دو روزے رہنے میں اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ہم کو دو روزوں کا اجر بھی ملے گا. اور نبی نے فرمایا, ایک روزہ رہنے پر اللہ پاک ایک سال کے گناہوں کو معاف کرتے ہیں, لہذا دو روزے رہنے کی پوری پوری کوشش کریں, حتی الامکان اس بات کی کوشش ہو کہ ہم دو روزے رہیں. ہاں اگر کسی کو واقعتاً مجبوری ہو اور ایسا لگتا ہے کہ دو روزے رہنے کی فکر میں ایک بھی نہیں رہ پاؤں گی, اور ایمانداری کے ساتھ یہ سوچیں, اگر دو روزے رہنے کا سوچیں گے تو ایک بھی نہیں رہ پاؤں گی, اگر ایسا خیال ہے تو ایک روزہ رہ لے دس محرم کا, لیکن اس کو معمول نہ بنا لے. فکر اس بات کی ہو کہ دو روزے رہیں گے, کیونکہ دو روزے رہنے میں ہمارے لیے فائدہ ہی فائدہ ہے. دوسرا کام جو نبی علیہ السلام نے بتلایا وہ یہ ہے کہ اگر اللہ تم کو استطاعت دے تو اس دن دس محرم کو اپنے گھر والوں پر کچھ دسترخوان کو کشادہ کرو. دسترخوان کو کشادہ کرنے کا حکم, یہ دو کام کرنے کے ہیں. کشادہ کرنے کا مطلب علماء نے فرمایا, استطاعت ہو عام دنوں میں جو کھاتے ہیں اس دن تھوڑا اچھا کھا لو, دسترخوان کشادہ کر لو, ضروری نہیں ہے. اور جو نہ کرے اس کو لان تان کرنا, اس کو ملامت کرنا, اس کو تانے مارنا, یہ غلط ہے, اپنی اپنی مرضی کی بات ہے. یہ دو کام کرنے کے ہیں, اور اس میں بھی غور کریں, نبی علیہ السلام نے فرمایا اپنے گھر والوں پر خرچ کرو, باہر نہیں اپنے گھر والوں پر. ڈسپلے نہ کرو, شو بازی نہ کرو, دس محرم کے دن دیگے بگا کر تقسیم نہ کرو. کیوں؟ کیونکہ جو حکم دیا گیا وہی کرو, جو نہیں دیا گیا وہ نہ کرو. دس محرم کو مسلمانوں کے علاوہ بھی شیعہ حضرات بہت سارے کام کرتے ہیں, کہیں تمہاری اور ان کی مشابہت نہ ہو جائے, بچو اس سے. اور آج کل لوگ کیا کر رہے ہیں, محرم کرتے ہیں. بھائی محرم کرنا کیا چیز ہے, ان کو ہی پتا کیا چیز ہے. قرآن میں, حدیث میں, صحابہ کے زمانے سے, اولیاء کے زمانے سے یہ چیز تو ثابت ہی نہیں ہے. محرم کرنا آیا کہاں سے؟ بولے کہ نہیں محرم کرنا ہے, اب محرم کر رہے ہیں. محرم کے نام پہ پتہ نہیں کیا کیا کر رہے ہیں. بولے کہ شربت بنایا جا رہا ہے, پانی کا شربت, گڑ کا شربت, شہد کا شربت, دودھ کا شربت, اور ایسا لگ رہا ہے کہ بھائی یہ تو چیزیں کھانے پینے کی ہے, اس کو چھوڑیں گے تو پھر منہ کے مزے چلے جائیں.
بولے گا رہن دو غلط ہوں گا لیکن اگر ہم غلط بول کے چھوڑ دیں گے تو پیتے تو سال میں ایک مرتبہ دودھ کا شہد وہ بھی ہاتھ سے چلا جاتا اگر ہم غلط سوچ کے چھوڑ دیں گے تو پھگٹ میں مل رہا تو شہد کا شربت وہ بھی چلا جاتا ہاتھ سے گڑ کا شربت پانی کا شربت پتہ نہیں شربتوں میں بھی کمپٹیشن ہو گیا ارے تم کو سا بنائے ہم یہ بنائے تم یہ بناتے ٹھہرو ہم یہ بناتے تم کتنے گھڑے بانٹے اتنے گھڑے بانٹے ہم دیکھو اتنے گھڑے بانٹتے ارے بھائی یہ شربت بانٹا کیوں جا رہا سبیلے لگائے کیوں جا رہی پانی پلایا کیوں جا رہا بولے حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ شہید کر دیے گئے کربلا کے میدان میں پیاس کی شدت سے آپ کو شہید کر دیا گیا اس لیے ہم لوگ پانی پلاتے ہیں بالکل آپ اپنی مرضی سے پلاتے ہیں یہ آپ کو شریعت نے پلانے کا حکم دیا ہے اگر شریعت نے پلانے کا حکم دیا ہے کوئی بات نہیں ہم کو بتا دو ہم بھی پلائیں گے ہم بھی پیئیں گے نبی تو فرماتے ہیں کہ دس محرم کو روزہ رکھو پھر آپ کہتے ہیں کہ دس محرم کو شربت پلاؤ ہم نبی کی سنیں یا آپ کی سنیں نبی کا حکم ہے کہ دس محرم کو روزہ رکھو اور آپ کہتے ہیں کہ دس محرم کو شربت پلاؤ کہاں سے پلایا شربت کیوں پلایا شربت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسی کوئی تعلیمات ثابت نہیں ہے اور اگر آپ اپنی طرف سے پلاتے ہیں تو پھر اس کے ثواب ہونے میں تو ایک پیسے کا بھی خیال مت کیجئے اور 100% گناہ ہونے کا یقین کیجئے کیونکہ آپ اپنی طرف سے کسی چیز کو دین بتا کر ثواب بتا کر پلا رہے اور بانٹ رہے ہیں یہ بدعت تو ہو سکتا ہے عمل لیکن ثواب نہیں ہو سکتا اور تیسری بات یہ ہے اگر آپ کی بنیاد یہ ہے کہ نواس رسول پیاسے شہید کیے گئے کربلا کے میدان میں اس لیے ہم لوگوں نے یہاں پر پانی کا انتظام کیا ہے تو پھر اسی نبی کے نواسے جس نبی کے یہ نواسے ہیں اسی نبی کے داماد ذوالنورین آپ کی دو بیٹیوں کے شوہر حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ 8 دن پیاس کی شدت سے بے چین ہونے کے بعد آپ قرآن پڑھ رہے تھے تو آپ کے گلے کو لوگوں نے چاقو سے کاٹا قرآن پر خون کے قطرے گرے اور آپ 8 دن کے پیاسے ہونے کی حالت میں شہید کیے گئے تو بتاؤ کیا ذی الحج کے مہینے میں بھی پانی بانٹا جائے گا کیونکہ عثمان غنی شہید ہوئے نا پانی کی پیاس سے اگر دلیل نواس رسول کے پیاسے شہید ہونا ہے تو وہی وجہ تو حضرت عثمان غنی کی شہادت میں بھی ہے یہاں بھی پانی پلانا چاہیے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ جب آپ کو تلوار جب آپ کو چھرا مارا گیا آپ زخمی ہو گئے آپ کے جسم سے خون نکل رہا تھا اور جو غذا ڈالی جاتی وہ غذا زخم سے باہر نکل جاتی تو آپ بھوکے شہید ہوئے تو کیا محرم کی ایک تاریخ کو حضرت عمر کے نام پہ کھانا بانٹیں گے کیونکہ حضرت عمر بھوکے شہید ہوئے تھے اسلام ہمیں اس بات کا حکم نہیں دیتا یہ سراسر غیر اسلامی کام ہے اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں شربت بنایا جا رہا شربت بانٹا جا رہا اور محرم کو ایسا لگ رہا ہے کہ 10 محرم پہ غم حسین کے نام پر جشن حسین کیا جا رہا نعوذ باللہ جشن لگ رہا ہے غم کچھ بھی نہیں لگ رہا غم کے موقع پر اچھے اچھے کپڑے پہنتے لوگ غم کے موقع پر ہرے کپڑے ہری چوڑیاں ہری ساڑیاں ہرے سوٹ دیکھ لیں اب چوڑیوں کے جہاں بازار ہے ہمارے شہر میں لاکھوں روپیے کی چوڑیاں ہرے رنگ کی بیچی جا رہی ہے ہرے رنگ کی پہنی جا رہی ہے ہرے رنگ کی ہاتھوں میں ہرا رنگ جسموں پہ ہرا رنگ بچوں کے ہاتھوں میں بڑوں کے ہاتھوں میں بوڑھوں کے ہاتھوں میں ہر کسی کے ہاتھ میں ہری چوڑیاں کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے کربلا کے میدان میں یہ وصیت کی تھی کہ اے میرے نانا کے امتیوں میری شہادت کے بعد ہر 10 محرم کو ہرے کپڑے ہری چوڑیاں اپنی عورتوں کو پہنانا کہاں سے نکلا یہ رواج کہاں سے نکلا آج ہم کیسے وہم بھری زندگی جی رہے ہیں ہمیں سب چیزوں کا خاتمہ کرنے کی ضرورت ہے میں یہ نہیں کہنا چاہتا کہ جو لوگ یہ کام کر رہے ہیں وہ قابل ملامت ہیں بہت ساری میری بہنیں بہت سارے میرے بھائی جن کو یہ نہیں پتا ہمارے پاس بھی ہوتا تھا ہمارے بھی باپ دادا کے خاندانوں میں جو بڑے بوڑھے لوگ گزرے تھے
گھرانوں میں دس محرم کو شربت بنائے جاتے تھے، ہنڈیاں رکھی جاتی تھی، اونٹ کی دھونیاں دی جاتی تھی، بہت کچھ ہوتا تھا. لیکن جیسے جیسے معلومات ہوتی گئی لوگ بدلتے گئے. جب علم نہیں تھا کر لیا، ثواب سمجھ کر کیا، بعد میں پتا چلا کہ شریعت اس کو نہیں حکم نہیں دیا ہے، شریعت نے چھوڑ دیا ہے لوگوں. بس یہی آج بھی پیغام ہے، جن کو نہیں معلوم معلوم ہونے کے بعد چھوڑ دینا اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اور اللہ تبارک و تعالی معلوم ہونے کے بعد چھوڑنے سے انشاءاللہ پچھلے کیے ہوئے سارے غلطیوں کو معاف کر دے گا، کیونکہ بندہ نادم ہے. اور معلوم ہونے کے بعد ضد پر اڑے رہنا یہ اللہ کو پسند نہیں ہے. محرم میں جو کام ہوتے ہیں ایسا نہیں ہے کہ بولنے والے یہ دعویٰ کر سکے کہ ہم دودھ سے دھلے ہوئے ہیں، ہماری پوری نسلیں پاک و صاف تھی. نہیں، ہم میں سے کتنے ایسے ہیں جو آج ان کاموں سے بچے ہوئے ہیں، لیکن ہمارے باپ دادا پردادا، ہماری اوپر کی جو پیڑیاں گزری ہیں وہ ان کاموں میں مبتلا تھی. علماء سے فائدہ اٹھایا، دین کی باتیں سنی، معلومات ہوئی، چھوڑتے چلے گئے. آج ہم اس زندگی گزار رہے ہیں اس طریقے کی کہ اللہ ہمیں ان کاموں سے بچایا ہوا ہے. تو ہمیں کسی بھی زام میں آنے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم لوگوں کا کوئی کمال ہے. ہمارا کمال نہیں ہے، اللہ کا ہم پر کرم ہے. جو بھائی جو بہنیں ان کاموں میں مبتلا ہیں ان کو سمجھانا ہماری ذمہ داری ہے، ان کو بتلانا ہماری ذمہ داری. محرم کے اس مہینے میں جو کام عقیدہ توحید پر حملے کرنے کے لیے کیے گئے ہیں، ہمیں اپنے عقیدہ توحید کی حفاظت کرنے کی ضرورت ہے، جائزہ لینے کی ضرورت ہے. میرا عقیدہ توحید کتنا مضبوط ہے، میں اللہ کے ذات عالی پر کتنا اعتماد کرتی ہوں، میں اللہ کے ذات عالی پر کتنا بھروسہ کرتی ہوں، اور دھاگوں پر، تاگوں پر، تعویذ پر، گنڈوں پر، پلیتوں پر میرا کتنا بھروسہ ہے، جائزہ لے کر دیکھنے کی ضرورت ہے. مجھے بھی، آپ کو بھی، پوری امت کو اس بات کا جائزہ لینے کی ضرورت. اور جتنا عقیدہ توحید مضبوط ہوگا اللہ تبارک و تعالی اتنا ہی انسان کو اپنے سے قریب کرے، بندہ قریب ہوگا اللہ کے. اس لیے میری عزیز بہنوں، کل جو 10 محرم کی تاریخ ہے، ہمیں 2 کام کرنے کے ہیں. پہلا کام روزہ رکھنا ہے، آج بھی رکھا ہوگا تو کل بھی رہنا ہے، جنہوں نے آج نہیں رکھا وہ کل اور پرسوں رہیں. اور دوسرا کام اپنے گھر کے دسترخوان کو وسیع کرنا ہے، اللہ نے اگر استطاعت دی ہو. دعوتیں کرنا یہ بالکل بند کرنے کی ضرورت ہے، اس لیے کہ آج آپ اچھا سوچ کے کر رہے ہیں، آج آپ یہ سوچتے ہیں کہ میں اپنے گھر میں پکا کر اچھا کھا رہی ہوں تو 2 نوالے پڑوس کو کھلا دوں گی تو کیا جائے گا، 2 نوالے غریب بچوں کو کھلا دوں گی تو کیا جائے گا، 2 نوالے اڑوس پڑوس کے لوگوں کو بلا کر گھر میں دعوت کے طور پہ کھلا دوں گی تو کیا جائے گا، کچھ نہیں جائے گا. لیکن آپ کے بچے یہ دیکھیں گے کہ ہمارے ابا اور ہمارے امی 10 محرم کو کھلاتے ہیں، پھر ان کے بچے یہ دیکھیں گے کہ ہمارے دادا اور دادی سے 10 محرم کو کھلانا چلا آ رہا ہے، پھر یہ چیز بدعت بن جائے گی. جیسے آج بہت سے گھرانوں میں بدعت بنی ہوئی ہے، رسم بنی ہوئی ہے، وہ چھوڑنے کو تیار نہیں. وہ وہی کہتے ہیں جو کہا تھا اللہ کے نبی سے مشرکین مکہ نے کہ ہم نے اپنے باپ دادا کو ان کاموں میں پایا ہے. اسی لیے ہم اپنے آنے والی نسلوں کو کسی مصیبت میں مبتلا نہ کرے، کسی پریشانی میں مبتلا نہ کرے. دین وہی ہے جو نبی نے بتایا ہے، اتنا ہی ہے جتنا بتایا ہے. ثواب اسی پر ہے جس پر نبی نے ثواب بتایا ہے، اور ثواب اس پر نہیں ملے گا جس پر نبی نے نہیں بتایا ہے. لہذا یہ کام ہے کرنے کے کل 10 محرم کو، اور جو کام ہوتے ہیں معاشرے میں اس کا ہمارے مذہب سے کوئی تعلق نہیں. یہ سارے کے سارے کام اسلامی تعلیمات کے خلاف ہے، اس سے ہم کو بچنا ہے. خلاصے کلام یہ ہے کہ ہم کو اپنے عقیدہ توحید کی حفاظت کرنے کی ضرورت ہے. آج عقیدہ توحید پر نت نئے حملے کیے جا رہے ہیں، ہم
اپنے اللہ کے ذات عالی سے ہونے کا یقین کر کے دیکھے. یہی بات قرآن مجید کی اس آیت میں اللہ نے فرمایا ایاک نعبد و ایاک نستعین, مدد بھی اللہ سے مانگنا ہے اور عبادت بھی اللہ کی کرنا ہے. ہم عبادت تو اللہ کی کر رہے ہیں لیکن مدد بہت سارے لوگ غیروں سے مانگ رہے ہیں, غیروں سے, بے جان چیزوں سے, اور بعض لوگ منتیں مان کر, چڑھاوے کر کے اور نذرانے مان کر کیسے کیسے خرافات میں معاشرہ ڈوبا ہوا ہے. یاد رکھے جو کچھ ہوتا ہے وہ ایک اللہ سے ہوتا ہے, اللہ کے علاوہ کسی سے کچھ نہیں ہوتا. اگر اللہ ہمارے لیے خیر کے فیصلے کر رہا ہے تو کوئی ہم کو نقصان نہیں پہنچا سکتا, اور اگر اللہ نے ہمارے حق میں کوئی فیصلہ ایسا کیا ہے جو ہم کو نقصان دہ نظر آتا ہے تو اللہ کی مرضی میں ہماری مرضی ہے. اللہ پاک سے دعا ہے اللہ ہم تمام کو توفیق عمل نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ.